جس میں ایک کلام پیش کروں گا. پیر و مرشد صدیقی لسانی سرکار کو میں نے خواب کے اندر دیکھا کہ ایک بہت بہت چبوترہ بڑا لگا ہوا ہے, اس پر میرے آقا کل مختار کل حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے. تو ساتھ ہی میں نے دیکھا کہ سامنے میرے قبلہ پیر و مرشد صدیقی لسانی سرکار تشریف فرما ہے. تو بہت بڑا مجمع ہے جہاں جس میں انبیاء کرام بھی ہیں, اولیاء اللہ بھی ہیں, بہت سے بڑے مشائخ بھی ہیں اس میں. تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ارشاد فرما کر فرماتے ہیں کہ اسی تیرے پیر نو پیراں دا پیر بنا دیتا. علاج کے لیے تھا لیکن حضور کا کرم دیکھ کر میں پھر مرید بھی ہو گیا. تو جب میں مرید ہو کر گیا والد صاحب کو میں نے بتایا, کیونکہ میرے والد صاحب بھی خود بھی پیر ہیں قادری سلسلے کے, میں نے بتایا والد صاحب کو میں اس طرح مرید ہوا ہوں. تو والد صاحب نے کہا چلیں ٹھیک ہے. والد صاحب نے میرے سے نام پوچھا کہ ان کا پورا نام کیا ہے, میں نے پورا نام بتایا. انہوں نے پہلے سب سے پہلے تو اعتراض کیا نا کہ یہ لاسانی سرکار کیسے ہو سکتے, لاسانی تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. تو جب انہوں نے جن بزرگوں کو عرض کرنی تھی یا جس ہستی سے بھی پوچھنا تھا کہ یہ ان کی کیا شان ہے, تو اس کے بعد مجھے یہ فرماتے ہیں کہ جب حضور پاک ہی ان کو لاسانی فرماتے ہیں تو پھر حافظ منظور کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے.